मौलवी को देखा था आपने अपनी मर्जी के नोट निकाल निकाल के जेब में डालता जा रहा था और कुछ निकाल के फेंक भी रहा था। ये फेंक दिया, फेंक दिया, उसको पसंद नहीं आया। मजे हैं मौलवी के, रिम झिम करता जाता और नोट कमाता जा रहा। ये बंदा आपने देखा गौर से जो बैठा हुआ है, ये ना अर्तुगरुल ड्रामा था, उसमें एक कैरेक्टर था नोयान का, तो उससे काफी मिलता जुलता है। कैसे शान से बैठा हुआ है, बस वो पैसे फेंकते जा रहे हैं। पता नहीं कारनामा क्या बंदे का, ये नहीं पता। कोई बहुत बड़ा कारनामा वैसे लगता है कि जिसकी वजह से उसको बिठाया हुआ है और उसके ऊपर पैसे फेंक रहे हैं, कोई बड़ा कारनामा तो होगा। लेकिन बंदा वो बड़ी ना शान से बैठा हुआ, बड़ी बड़ी मूछें हैं उसके। और इसके बाद ये दूसरी वीडियो ये आगे, या गौसल आजम जीलानी कर दूर हमारी परेशानी, गौसे आजम दर में आने ओलिया, गौसे आजम दर में आने औलिया, जो मोहम्मद दर में आने अंबिया। ये नबी इस्लाम की तो इतनी शान नहीं बयान कर रहे, ये गौसे आजम बार बार उनका नाम लिया जा रहे हैं। तो मुश्किल की शाह तो अल्लाह के बारे में बताया था हमारे नबी इस्लाम ने कि मुश्किल की शाह हो ये अल्लाह है, और कोई भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो अल्लाह से ही मांगना है। ये हमारे नबी ने हमें दर्ज दिया था। लेकिन आजकल जो जिन्होंने लोगों को तालीम देनी है, जो आलिम है, वो या आलिम के नाम पे आके इस तरह के शेर पढ़ के क्या बता रहे हैं कि हमने बाबों से मांगना है। मौलवी को पता नहीं क्या है, वो उछलता जा रहा है, जैसे नीचे से कोई स्प्रिंग लगे हुए हैं ना, उछलता जा रहा है। वो माइक जो है वो भी गिरने वाला था, अब लड़का सही कर रहा है। ये देखे सारे वो डरे हुए हैं, थोड़ा सहमे हुए हैं। ये मौलवी अभी पता नहीं क्या कर देगा। ये देखिए वो नीचे एक मौलवी बैठा हुआ, वो भी ऐसे उसको गौर से देख रहा है कि इसको हुआ क्या है, कि ये करना क्या चाहता है। ये बाबा भी परेशान है दूसरी साइड पे बैठा हुआ कि ये करना क्या चाहता है। हाज़री उर्स का दूसरा दिन, हजरत बाबा मौजे दरिया सरकार, बाबा मौजे दरिया सरकार का कोई उर्स है, उस पे हाज़री है। और ये हिंदुओं के मंदिरों में इस तरह की आवाज़ सुननी है, उधर होती है ये उसी तरह की है। मलाक भी खड़े हुए हैं, स्टाइल सारा वही है, हिंदुओं वाला सारा स्टाइल है। और ये पता नहीं कैसे ये इसको इस्लाम बना के पेश करते हैं। इनको मतलब कोई डर ही नहीं अल्लाह ताला का,
کہ ایسے ہی لوگوں کو گمراہ کیا ہوا ہے۔ اس کا مجھے بھی نہیں پتا یہ کس مسلک سے ہیں، یہاں کون سا فرقہ ہے ان کا، اس کی تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا کر رہے ہیں۔ اور یہ بھی اپنی طرف سے اسلام کا ہی وہ اسی کا حصہ بنا کے اس کو پیش کر رہے ہیں کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے پتہ نہیں کچھ کر رہے ہیں، یا کیا ان کا سین ہے۔ ان کے بارے میں اگر کوئی جانتا ہو تو وہ بھی بندہ کمنٹ میں بتائے کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ پوچھیں گے مجھ سے تو میں کہہ دوں گا، فرشتے قبر پوچھیں گے مجھ سے تو میں کہہ دوں گا۔ ذرا سٹائل چیک کریے گا، میں کہہ دوں گا، ایسے کر کے کہہ دوں گا، یہ سٹائل دے دیے۔ ہاں سٹائل کیا دیے گا؟ اچھا کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کہہ دوں گا کہ طریقہ اس طرح کر کے جو بھی کہا کہ جو جن کو یہ غوث اعظم کہتے ہیں، پیر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، کہتے ہیں کہ ان کا نام لوں گا اور کہوں گا فرشتوں کو کیسے روک رہے ہیں مجھے۔ بیٹا پتہ تو تب چلے گا، ان کو بندہ پوچھے کہ تب ان کا نام نہیں لیں گے کہ جن کے اوپر یہ شریعت آئی ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اوپر یہ شریعت آئی ہے ان کا کوئی ذکر نہیں ہے، تو ڈائریکٹ ایک ولی جو ہے ان کا ہم نام لیں گے اور فرشتے میں جانے دیں گے۔ وہاں تو یہ بھی نہیں ہوگا، کسی نبی کا بھی نام لیں گے کہ ہم نبی اس کے امتی ہیں، تو یہ نہیں ہوگا کہ صرف اس پیج پہ چھوڑ دیا جائے، اعمال دیکھے جائیں گے، سارا حساب ہوگا۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس ولی کا نام لوں گا تو وہ ایسے فرشتوں کو کہوں گا کیوں نہیں جانے دیتے، وہ سٹائل بھی ہے۔ روکتے کیوں وہ جنت میں جانے سے، دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا، بس یہ دیکھا کہ دامن ہے کس کا، بس۔ اور بتا بھی لوگوں کو یہ رہے ہیں کہ اس ولی کا بس نام آپ نے لینا ہے اور وہ فرشتے آپ کو جانے دیں گے، یعنی کہ یہ عقیدہ خود سے بنا کے اور لوگوں میں بھی بیان کر رہے ہیں کہ لوگ بھی اسی عقیدے پہ لگ جائیں گے، اور انہیں یہ نہیں پتا کہ ہم نے اعمال بھی کرنے ہیں، اچھے اعمال بھی کرنے ہیں، اور ہمارے پاس جو شریعت ہے یہ ہمارے نبی علیہ السلام کے اوپر آئی تھی، ہم نے ان کو فالو کرنا ہے، اور ان کے بارے میں بھی اتنا نہیں ہے کہ ان کے امتی جو ہوگا وہ سارے بخشے ہی جائیں گے، ان کا بھی حساب ہوگا۔ تو یہ کس بیس پہ کہہ رہے ہیں کہ ایک پیر کا ہم نام لے کے فرشتوں کو بھی کہہ دیں گے کہ ہمیں کیوں نہیں جانے دے رہے؟ تو اس کی مجھے تو نہیں سمجھ آتی۔ باقی آپ بتائیے گا یہ ویڈیوز آپ کو کیسی لگیں اور ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، تو یہ کمنٹس میں بتائیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔